خوجہ شاہ مقیم کے سرکاری ہسپتال میں حادثے کا شکار زخمی نوجوان ڈاکٹروں کی مبینہ غفلت سے جان بحق، ورثا کا شدید احتجاج، ہسپتال میں توڑ پھوڑ، حویلی روڈ بلاک کر دیا، پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچ گئی۔ خوجہ شاہ مقیم کے سرکاری ہسپتال شیرگڑھ روڈ پر حادثے کا شکار ہونے والے شدید زخمی نوجوان کو ابتدائی طبی امداد کے لیے لایا گیا، جہاں پر ڈیوٹی ٹائم ختم ہونے پر ڈاکٹر صداقت نے چیک کرنے سے انکار کر دیا۔ شفٹ تبدیل ہونے کے بعد زخمی مریض کو تاخیر سے چیک کیا گیا، جس پر وہ جان بحق نہ ہو سکا۔